अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैर व आफियत से होंगे। दोस्तों आज मैं सैर करवाऊंगा आप लोगों को निहायत ही खूबसूरत तरीन मुल्क की, जो कि जनूब मशरकी एशिया में वाक़ है। ये एक ऐसा मुल्क है जो कि पूरी दुनिया में अपना एक अलग मकाम बना रहा है और जल्दी सिंगापुर को भी पीछे छोड़ देगा। इस मुल्क में बहुत ज़्यादा दरिया बहते हैं और इसी वजह से इस मुल्क को नेशन ऑफ रिवर्स भी कहा जाता है। और ये एक ऐसा मुल्क है जहाँ सांप से बनी वाइन बहुत ज़्यादा पी जाती है और ये वहाँ सेहत और तंदुरुस्ती के अलावा समझा जाता है। इस मुल्क में आपको हर जगह तैरती हुई मार्केट्स भी नजर आएंगी। तो दोस्तों बिना देर किए चलते हैं जनूब मशरकी एशिया के खूबसूरत तरीन मुल्क वियतनाम के एक शानदार सफर पर। सबसे पहले आपको बताता चलो इसका ऑफिशियल नाम सोशलिस्ट रिपब्लिक ऑफ वियतनाम है। अगर हम इसकी जमीनी सरहदों की बात करें तो इसकी सरहदें शुमाल में चाइना और मगरब में लाओस और कम्बोडिया के साथ जा मिलती हैं। इसकी समंदरी सरहदें थाईलैंड के साथ खलीज थाईलैंड और फिलिपाइन, इंडोनेशिया और मलेशिया से बहरा जनूबी चीन में मिलती हैं। वियतनाम का कुल रकबा तकरीबन 3,31,212 मुरब्बा किलोमीटर है और ये रकबे के लिहाज से दुनिया भर में 66वें नंबर पर आता है और एशिया में 19वें नंबर पर आता है। इसकी कुल आबादी तकरीबन 10 करोड़ से जायद है, जो उसे दुनिया का 15वां और एशिया का 9वां सबसे ज्यादा आबादी वाला मुल्क बनाता है और गुंजार आबाद मुल्कों में से 48वां सबसे बड़ा मुल्क है। और यहाँ की 55% आबादी शहरों में तो बाकी 45% गाँव में ही रहती है और यहाँ रहने वालों में से 85% वियतनामी लोग हैं और बाकी 15% दूसरी कौमों के लोग आबाद हैं। इसका दारुल हनोई है और ये वियतनाम का दूसरा सबसे बड़ा शहर है और इसका सबसे बड़ा शहर हो ची मिन्ह सिटी है और ये एक कदीम और अजीम शहर माना जाता है। 2019 की एक रिपोर्ट के मुताबिक वियतनाम में रहने वाले 86.32% लोगों का मकामी मजहब फोक है, 6.1% कैथोलिक, 4.79% बुद्ध मत और इनके अलावा बाकी मज़ाहिब के लोग भी आबाद हैं। कम दरमियानी आमदनी वाली मईशत के साथ एक तरक्की पजीर मुल्क वियतनाम बहरहाल 21वीं सदी की सबसे तेजी से तरक्की करने वाली मईशतों में से एक है, जिसकी GDP ने 2050 तक तरक्की याफ्ता ममालिक का मुकाबला करने की पेशगोई की है और आज इसका GDP तकरीबन 1.560 ट्रिलियन US है और ये GDP के लिहाज से दुनिया भर में 26वें नंबर पर आता है और फी कस GDP तकरीबन $15,470 है और फी कस के लिहाज से दुनिया भर में 106 नंबर पर आता है। इसकी करेंसी को वियतनामी डोंग कहा जाता है और पाकिस्तानी 1 रुपया 93 वियतनामी डोंग के बराबर, जबकि इंडियन 1 रुपया 304 डोंग के बराबर है। इसकी करेंसी कमजोर है लेकिन मुल्क बड़ी तेजी से तरक्की के मनाजिल तय कर रहा है। वियतनाम में सबसे ज्यादा बोले जाने वाली जबान वियतनामी है और यही इसकी सरकारी जबान भी है, जबकि इसके अलावा चीनी, जर्मनी, फ्रांसीसी, इंग्लिश और पोलिश जबानें भी बड़े पैमाने पर बोली जाती हैं और इनके अलावा बाकी लोकल जबानें भी कसरत से बोली जाती हैं। दोस्तों अब मैं आप लोगों को बताने लगा हूँ वियतनाम के बारे में ऐसे दिलचस्प हक़ाइक़ जिनसे आप ना वाकिफ होंगे, लेकिन बताने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे इस YouTube चैनल DNZ वर्ल्ड को लाजमी सब्सक्राइब कर दें और साथ ही दिए बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली मालूमाती वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। दोस्तों दुनिया भर में वियतनाम ही एक ऐसा मुल्क है, अगर हम इसे वर्ल्ड मैप में देखें तो हमें एक अल्फाबेट शेप में ही नजर आएगा और इसका मैप अंग्रेजी अल्फाबेट S की शक्ल में दिखाई देता है। वियतनाम की कल्चर में आपको चाइना, जापान, फ्रांस और अमेरिका का रंग खूब नजर आएगा। वियतनाम में नए साल के पहले दिन को टेट कहा जाता है, जिसका मतलब है पहले दिन की पहली सुबह का जश्न। वियतनाम में भी साल नौ को खुश आमदीद कहने के लिए लोग घरों को साफ करते हैं और उन्हें ताज़ा फलों की टहनियों और फूलों से सजाते हैं, खास तौर पर गुलाबी फूलों और छोटे संतरों से। पीच ब्लॉसम का गुलाबी रंग तवानाई की रामत है, जबकि छोटे छोटे संतरे और उनकी ताज़ा टहनियाँ खुशहाली को जाहिर करती हैं। दोस्तों वियतनाम में इलेक्ट्रॉनिक्स की सनत पर बहुत ज़्यादा तवज्जो दी जा रही है और इससे ये भी अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि वियतनाम 2025 तक दुनिया की 21वीं सबसे बड़ी माशी कुव्वत बन जाएगा। तेल, ज़राअत और सन्नत के बाद सियाहत भी वियतनाम की मैशत को मजबूत करने में अहम किरदार अदा कर रही है। सियाहत एक ऐसा शोबा है जो किसी भी मुल्क को कुछ ही अरसे में बुलंदियों पर ला सकता है और इसी वजह से वहाँ की हुकूमत सियाहों को मुतवज्जे करने के लिए आसानियाँ पैदा कर रही है और वियतनाम में हर साल तकरीबन 1.5 करोड़ लोग सियाहत की गर्ज से आते हैं। दोस्तों हम सब ने शूज मार्केट, क्लॉथ मार्केट, मोबाइल्स मार्केट तो देखे होंगे, लेकिन वियतनाम में हर हफ्ते एक मुनफरिद मार्केट लगाया जाता है जिसका नाम लव मार्केट है। इस मार्केट में कुंवारे लड़कियां और लड़के अपने लिए पार्टनर्स को पसंद करते हैं और शादियां करते हैं और हम में से अक्सर लोग डेट या डेटिंग करने जाते होंगे, लेकिन क्या आपको मालूम है कि ये लफ्ज़ कहाँ से आया? डेटिंग लफ्ज़ भी वियतनाम से निकला हुआ है, वेस्टर्न से नहीं निकला हुआ।
اور جو لو مارکیٹ ہے یہ پوری دنیا میں سب سے پرانا مارکیٹ ہے، اور یہاں جو کپلز ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو اسے ڈیٹنگ کہا جاتا ہے، اور کپلز پہلی ہی ملاقات میں ایک دوسرے سے عمر کے بارے میں لازمی پوچھیں گے اور شادی شدہ ہے یا نہیں، ایسے پرسنل سوالات پہلی ہی ملاقات میں پوچھے جاتے ہیں۔ ویتنام کا ایک علاقہ جسے بین چا کہا جاتا ہے، اور اس علاقے کا پانی بہت زیادہ گرم ہے، اور اتنا گرم ہے کہ اگر انڈے کو بھی اس میں ڈال دیا جائے تو وہ چند ہی سیکنڈوں میں ابل جائے گا۔ دوستو، ویتنام میں ایک ایسا دریا بھی موجود ہے جسے پرفیوم ریور کہا جاتا ہے، اور اس کا پانی نہایت ہی خوشبودار ہے۔ دراصل اس کی وجہ یہ ہے کہ موسم خزاں میں دریا کے کنارے پر خاص قسم کے پھول اگتے ہیں، اور وہاں کے لوگ یہ پھول دریا میں ڈال دیتے ہیں، اسی وجہ سے دریا کا پانی نہایت خوشبودار ہو جاتا ہے۔ ویتنام میں چاولوں سے بنائی جانے والی شراب وہاں کے لوگ بڑے شوق سے پیتے ہیں، جسے بنانے کے بعد پوری بوتل میں ایک زندہ سانپ ڈال دیا جاتا ہے، اور اس شراب کو سنیک وائن کہا جاتا ہے۔ ویتنام میں آپ کو سڑکوں پر گاڑیاں بہت کم دکھائی دیں گی، اور ہر طرف بائک ہی بائک نظر آئیں گے۔ ایک اندازے کے مطابق ویتنام میں ہر وقت 1 کروڑ بائکس روڈز پر چل رہی ہوتی ہے، اور پورے ویتنام میں تقریباً 3 کروڑ 80 لاکھ کے قریب موٹر سائیکل رجسٹرڈ ہیں۔ ویتنام میں کچھوے کو خوش قسمتی کی علامت سمجھا جاتا ہے، اور وہاں کے لوگ کچھووں کو اپنے گھروں میں اسی طرح پالتے ہیں جیسے دوسرے پالتو جانوروں کو ہم پالتے ہیں، اور وہاں کے لوگوں کا ماننا ہے کہ کچھوا گھر میں پالنے سے عمر لمبی ہوتی ہے اور زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں ہوتی ہیں۔ ویتنام میں بے روزگاری بہت ہی کم ہے، جو کہ صرف 5% ہے، اور وہاں کا ہر بندہ کوئی نہ کوئی کام لازمی کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ وہاں کے لوگ بہت زیادہ محنتی ہیں، اور اسی وجہ سے تو ویتنام بہت ہی جلد سنگاپور جیسے ترقی یافتہ ملک کو بھی عنقریب پیچھے چھوڑ دے گا۔ نگویر ویتنام میں لڑکی اور لڑکی کا سب سے زیادہ رکھا جانے والے نام ہے۔ ہالونگ بے دنیا کے 7 عجوبوں میں سے ایک عجوبہ ہے، اور یہ بھی ویتنام میں ہی موجود ہے۔ دوستو، ویتنام جانوروں اور درختوں کی افزائش کے حوالے سے دنیا بھر میں 16ویں نمبر پر آتا ہے۔ ویتنام میں 16,000 اقسام کے درخت، 840 اقسام کے پرندے، 310 اقسام کے جانور، اور 78 اقسام کے ایسے جانور کی ہے جو نہ تو پرندوں میں شمار ہوتے ہیں اور نہ ہی جانوروں میں۔ دوستو، اگر آپ کو کاجو پسند ہے تو ویتنام آپ کے لیے ایک پرفیکٹ کنٹری ہے، اور پوری دنیا میں کاجو ایکسپورٹ کرنے والا پہلا بڑا ملک ہے، اور پوری دنیا کے 37% کاجو صرف اسی ایک ملک میں پیدا ہوتے ہیں۔ ویتنام میں چاول بڑی مقدار میں کاشت کیے جاتے ہیں، اور ویتنام چاول کی کاشت کے حوالے سے دنیا بھر میں دوسرے نمبر پر آتا ہے، اور کافی کے ایکسپورٹ کے حوالے سے بھی ویتنام دنیا بھر میں دوسرے نمبر پر آتا ہے، اور پوری دنیا کی 20% کافی ویتنام ہی پیدا کرتا ہے۔ اور ویتنام کو کنگ آف بلیک پیپرز بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ ویتنام کالی مرچ پیدا کرنے والا دنیا کا پہلا بڑا ملک ہے، اور پوری دنیا کی 40% کالی مرچ یہاں ہی اگائی جاتی ہے۔ ویتنام کو دریاؤں کی سرزمین بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ ویتنام میں 392 دریا بہتے ہیں، اور ان دریاؤں کی کل لمبائی 6,734 کلومیٹر ہے، اور یہ دریا ویتنام کے ہر کونے میں بہتے ہیں۔ اور ویتنام کی شمال کی جانب سرخ دریا بہتا ہے، اور جنوب کی جانب دریائے میونگ بہتا ہے، اور یہی دریائے میونگ کاشتکاروں کو پانی مہیا کرتا ہے۔ ویتنام میں سب سے زیادہ کھیلی جانے والی کھیل فٹ بال ہے، اور اس کے علاوہ مارشل آرٹس، ٹیبل ٹینس اور والی بال بھی بڑے پیمانے پر کھیلی جانے والی کھیلیں ہیں۔ سان ڈو غار ویتنام میں واقع ایک غار ہے جو صوبے کوانگ بان میں ہے۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی غار ہے۔ اس غار کو ایک مقامی شخص نے 1991 میں دریافت کیا۔ ایک برٹش ٹیم نے اس غار پر مزید تحقیق کی اور اس کا پتہ لگایا، اور باضابطہ طور پر 2009 میں اس غار کی دریافت کے بارے میں اعلان کیا گیا۔ اس غار کی گہرائی زیادہ سے زیادہ 150 میٹر اور لمبائی زیادہ سے زیادہ 9,000 میٹر ہے۔ اس غار کے اندر ایک دریا بھی بہتا ہے۔ ویتنام میں تحائف دیتے وقت کچھ اصولوں پر عمل کرنا ضروری ہے۔ مثال کے طور پر اگر کیلا کسی کو تحفے میں دے رہے ہیں تو مت دیجیے گا، کیونکہ کیلے کا مطلب ویتنامی زبان میں ناکام ہوتا ہے۔ اور اگر نئے شادی شدہ جوڑے کو تحفہ دیتے ہیں تو کبھی بھی کپ اور شیشے تحفے میں نہ دیں، جیسے کہ مقامی زبان میں ان کا مطلب الگ ہوتا ہے۔ اور اگر آپ وہاں جائیں تو ان اصولوں پر لازمی عمل کریں۔ اگر آپ ویتنام جا رہے ہیں تو دوران سفر یا کسی سے بھی بات کرتے وقت انگلی سے اشارے نہ کریں۔ اگر آپ وہاں کسی کو انگلی سے اشارہ کریں گے تو یہ وہاں بدتمیزی کی علامت سمجھا جاتا ہے اور لوگ نفرت کرنے لگ جائیں گے۔ اور اشارہ کرتے وقت اپنا پورا ہاتھ استعمال کریں۔ دوستو، ویتنام کی حکومت اپنے لوگوں کے لیے فلاحی کاموں پر بھرپور توجہ دیتی ہے، اور اسی وجہ سے وہاں کا ہر شخص ہی پڑھا لکھا ہے، اور ویتنام کا لٹریسی ریٹ تقریباً 98% تک پہنچ چکا ہے، اور وہاں ہر شخص کے لیے تعلیم بالکل فری مہیا کی جاتی ہے۔ ویتنام میں ایک ایسا پل بھی پایا جاتا ہے جس کا نام لانگ بین برج ہے، وہ اسی شخص نے ڈیزائن کیا تھا
جس نے ایفل ٹاور کو ڈیزائن کیا تھا۔ ویتنام میں 8 یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹس بھی موجود ہیں جو یا تو ثقافتی ہیں یا دونوں قدرتی اور ثقافتی سائٹس ہیں۔ دوستو اگر ہم ویتنام کی تاریخ پر نظر ڈالیں تو ویتنام 20ویں صدی میں ایک طویل جنگ سے گزرا۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد فرانس پہلی انڈو چائنا جنگ میں نو آبادیاتی طاقت کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے واپس آیا، جس سے ویتنام 1954 میں فتح یاب ہوا۔ ویتنام کی جنگ اس کے فوراً بعد شروع ہوئی۔ یہ کمیونسٹ شمالی کے درمیان جنگ تھی جسے سوویت یونین اور چین کی حمایت حاصل تھی، اور کمیونسٹ مخالف جنوبی کے درمیان جنگ تھی جس سے امریکہ کی حمایت حاصل تھی۔ 1975 میں شمالی ویتنام کی فتح کے بعد ویتنام 1976 میں کمیونسٹ پارٹی آف ویتنام کے تحت ایک وحدتی سوشلسٹ ریاست کے طور پر دوبارہ متحد ہوا۔ تو دوستو یہ تھی خوبصورت ترین ملک ویتنام کی ایک شاندار سیر کا پہلا حصہ۔ امید ہے یہ سیر بھی آپ کو اچھی لگے گی۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ کمنٹس میں بھی اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں۔ اللہ نگہبان۔